ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں۔ سینئر تجزیہ کار ڈاکٹر شاہد مسعود نے کہا کہ نواز شریف کے صاحبزادوں نے ملک واپس آنے سے انکار کر دیا اور انہوں نے اپنے والد کو کہا کہ ہم آپ کی وجہ سے پھنس گئے ہیں اور ہم بدنام ہو چکے ہیں، پہلے ہم آرام سے بیٹھے تھے لیکن اب لوگ ہماری ویڈیو بنانا شروع کر دیتے ہیں اور ہمارے خلاف نعرے بازی ہوتی ہے۔ نواز شریف کے گھر میں ہی بغاوت ہو گئی، ان کے بیٹوں کا کہنا ہے کہ مریم نے ہمیں پھنسوا دیا ہے، ہم نے کروڑوں روپے کے تحائف دیے اور اسے اپنے ہاتھوں سے پالا اور یہ ہمارے ساتھ ایسا کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان کے بیٹے باغی ہو گئے ہیں اور ان کے گھر میں اچھا خاصا ڈرامہ ہو چکا ہے، جبکہ نواز شریف واقعی انقلاب کے چکر میں پھنس گئے ہیں، وہ نانیب کے سامنے پیش ہو رہے ہیں، وہ بس انقلاب لانا چاہتے ہیں اور یہی انقلاب ان کی پریشانیوں میں مزید اضافہ کرے گا۔